علاقہ ہے جی رٹا دڑیال آزاد کشمیر تو ماشاء اللہ اس علاقے جڑا نا عام کار کاٹے کوٹھیاں زیادہ ہی ہیں السلام علیکم جناب امید کرنا ہے سارے دوستوں کی ٹھیک ہو سو اللہ پاک نے جو مان جو سو فرینڈز ہے تو سب اپنا فیملی یوٹیوب چینل تک کیریو زیان سلیم افیشل جناب والا اج سا پھر ایک بڑی خوبصورت ویڈیو گئی تو سن خدمت چ حاضر ہیں جس نے کہ تو ہائی لائٹس تے تھمبنیل چ پڑھی کیندا سی کہ اینا سڑا مین ٹاپک ہے تا جناب والا ٹاپک نے والے سے دسنے ہے کہ سارے اس ڈنا تحصیل نا جڑا کہ میں سمجھنا ہے خوبصورت علاقہ ہے جتھے کوٹھیاں تے بنگلے اج سا اس نے کوریج کیتی ہے تے کل ایک ضروری کم ہے واسطے اس علاقے گئے سیاں تو پھر میں اس کی کوریج بھی کری جاتی ہے تو وہ خوبصورت علاقہ ہے جی رٹا دڑیال آزاد کشمیر تو ماشاء اللہ اس علاقے جڑا نا عام کار کاٹے تو کوٹھیاں زیادہ ہی ہیں تو کوٹھیاں جڑا نا تقریباً بند ہی ہیں تو کوٹھیاں جڑے نا مالک سارے یو کے چے تو میں جڑا نا کوریج کی تو کیا ماشاء اللہ بہت خوبصورت دسنا جا ڈرون کیمرے چکا ہے جسوں جڑا آئی لائٹس تک ہی رہے سو تو ہوں اگیں سو سارے کلپ تک سو تو یہ سو کی آنا ہے کہ ویڈیو اینڈ تو لازمی تکنی ہے تو ایک اور ریکویسٹ ہے تسان کی ریکویسٹ یہ ہے کہ میں گیا تو میں تکیا میں بہت بہت خوبصورت کوٹھیاں ہی ہاں لیکن ہالے لوکل کی پتہ نہیں کہ میں یوٹیوب چینل بنایا وا اگر تسان جڑا نا جڑے ماڑی ویڈیو تکنے لے رٹے ڈیال نے بھی تکنے پہ لوگ امید کرنا تکنے ہو سن جے تکنے پہ ہو تو اساں کی جڑا نا جنہ ویڈیو بنوانی اپنی کوٹھی نہیں تو وہ اساں کی جڑا نا سدن اساں جاسا انہوں نے ساری کوٹھی نے باقاعدہ ویڈیو بنا سا مارا جڑا نا ہے اگر کوئی ایڈورٹائزنگ ہے یا ویڈیو کوریج ہوا تو اساں نال رابطہ کرو نمبر میں مینشن کیتا لال نمبر جڑا سا رابطہ کرو سر اسا اس سال بھرپور کوشش کر سا جڑا نا خوبصورت جڑا نا ویڈیو سو کی دسا ٹھیک ہے تو یہ ریکویسٹ تھی اور کیا سو جڑا نا میں گیا تو مختلف علاقے ہوں میں گرانے نا کو نہیں پتا لیکن امید کرنا کہ سو کوئی اگر بلاسی تو پھر جاسا تو سپیشل ویڈیو بنا سا تو پھر جڑا علاقے نے جڑے گراں ہے انہوں سارے نام باسی ہو بندہ تو جی کوئی گل بن سی لیکن یہ میں گیا میں سارے علاقے نے کوریج کری جاتی ہے لیکن علاقہ بہت خوبصورت ہے جی اتنے لوگوں جڑے یو کے چاہیے انہوں نے خوبصورت کوٹیاں ہی ہیں بہت خوبصورت کوٹیاں ہیں اگیں سو جانا ویڈیو اینڈ تک لازمی تک ہے سن تک کتنے کتنے خوبصورت بنگلے تو تھے بند ہے کچھ شاید تقریباً سو چکی جانا 15% ہی کھلے ہوئے باقی سارے ہی بند ہے تو خوبصورت اتنے نا کوئی اندازہ نہ لے سکنے کچھ آئی ٹائلاں نہیں ہوئی کچھ آئی کلر ہوئے ہوئے بہت خوبصورت جڑا نا تو اصل یہ اسپیشل گیس ہے بندے نے گھر کم سی اتوں اصل ویڈیو بنائی ہے سارے علاقے نے کوریج کی ہے تو کل ان شاء اللہ ایک نو کوٹھی جڑا نا وہ تعمیر ہوئی سی اس لیے ویڈیو دساں دو کوٹیاں بالکل بہت خوبصورت ہیں کل سائیں ویڈیو لبسی آج سو تک ہونا ماشاء اللہ بہت خوبصورت سین بنتا ہے ٹھیک ہے تو ہوں اگیں جڑا نا ہوں زیادہ لمبی سے پتا ہے مڑایا جڑا نا انٹرو نہیں ہونا تو اگیں سوئی ہوں دسنے ہاں اس رٹا دڑیال آزاد کشمیر نے فضائی منظر ٹھیک ہے اس تو پہلے میں سوئی یہ ریکویسٹ کرنا چاہنا ہے چینل پر جو نوے ہو سبسکرائب کرو ویڈیو لائک کرو تو ویڈیو شیئر کرو ٹھیک ہے جی ہوں کرنے ہیں ڈرون ویڈیو نا آغاز
ماشاءاللہ جس طرح کہ دوستو سن تھکے ہو سن اس ساڑے اپنے خوبصورت علاقے رٹا ڈڈیال آزاد کشمیر فضائی منظر اتنا ہی خوبصورت علاقہ ہے نا سو تکی ہوں سی ڈرون کیمرے چیکتے اس نے گرینری جڑی اس نے پی ہونے موسم بہار لا وا اس حوالے لال بہت ہی خوبصورت سین نکتا ہے تو امید کرنا ہے کہ آج نے ویڈیو سے پسند آئی ہو سی تو جڑی میں پہلے انٹرو گل پائی ہے کہ ایسا نہ رابطہ کرو سا اصا ایسا سونے علاقے کوریج کر سا وہ گل سو کرنی ہے اس تو بعد باقی آج دسنا سی سو کہ اس علاقے بارے تو ہوں امید کرنا ہے کہ سو ویڈیو جڑا نا لائک کری ہوئے ہو سی چینل پر جو نوے ہونا سبسکرائب بھی کری ہوئے ہو سی تو آج نی ویڈیو اتری سی ان شاء اللہ کل نو ویڈیو لال حاضر ہو سا جی وسلام